جلالِ جمالی میں تو سبز بختوں میں پھولوں کی ڈاری میں تو خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو خوش خوش میں تو بالی بالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں اس کے بعد اپنے مدرسے کے ایک ہونہار طالب علم نجم الحسن کو دعوت اسٹیج دے رہا ہوں کہ موصوف تشریف لائیں، میں شعر کے ساتھ آ جاؤ مسکراتے ہوئے اے جانِ گلستاں، آ جاؤ مسکراتے ہوئے اے جانِ گلستاں، جشن کا بہارا بس تمہیں سے ہے۔ ڈائس پر محمد نجم الحسن۔ نعت پاک سے پہلے چند اشعار سماعت فرمائیں۔ مضبوط اور ہوتا ہے، مضبوط اور ہوتا ہے، مضبوط اور ہوتا ہے ایمان دھوپ میں، ایمان دھوپ میں۔ ارے آواز تھوڑی ہے۔ مضبوط اور ہوتا ہے ایمان دھوپ میں، ایمان دھوپ میں، مضبوط اور ہوتا ہے، مضبوط اور ہوتا ہے ایمان دھوپ میں۔ پڑھتا ہے جب نماز، پڑھتا ہے جب نماز مسلمان دھوپ میں، مسلمان دھوپ میں۔ کسائے کو اس کے چومتی چلتی ہے یہ زمین، سائے کو اس کے چومتی رہتی ہے یہ زمین، رہتی ہے یہ زمین۔ کسائے کو اس کے چومتی، سائے کو اس کے چومتی رہتی ہے یہ زمین، کسائے کو اس کے چومتی رہتی ہے یہ زمین۔ چلتا ہے جب، کہ چلتا ہے جب حافظ قرآن دھوپ میں، قرآن دھوپ میں۔ کہ چلتا ہے جب حافظ قرآن دھوپ میں، قرآن دھوپ میں۔ مضبوط اور ہوتا ہے ایمان دھوپ میں، ایمان دھوپ میں۔ نعت پاک سماعت فرمائیں۔ وہ رحمت عالم ہے، وہ محبوب خدا ہے، وہ رحمت عالم ہے، وہ محبوب خدا ہے، وہ رحمت، وہ رحمت، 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 وہ رحمت عالم ہے، وہ محبوب خدا ہے، وہ رحمت، آغوش میں جو آمنا بی بی کے پلا ہے، آغوش میں جو آمنا بی بی کے پلا ہے، جس وقت اٹھی سرور عالم کی نگاہ ہے، عالم کی نگاہ ہے، وہ رحمت عالم ہے، وہ محبوب خدا ہے، جس وقت اٹھی سرور عالم کی نگاہ ہے، جس وقت اٹھی، جس وقت اٹھی، جس وقت اٹھی سرور عالم کی نگاہ ہے، جس وقت اٹھی، جس وقت اٹھی سرور عالم کی نگاہ ہے، اس ذات گرامی پہ میری جان فدا ہے، اس ذات گرامی پہ میری جان فدا ہے۔
کچھ ایسے صحابی ہیں شہنشاہ امم کے شہنشاہ امم کے کچھ ایسے صحابی ہیں شہنشاہ امم کے ہاں شہنشاہ امم کے کچھ ایسے صحابی شہنشاہ امم کے پروانے جنت جنہیں دنیا میں ملا ہے پروانے جنت جنہیں دنیا میں ملا ہے کہ جبریل امین لائے جہاں سورہ اقرأ جہاں سورہ اقرأ کہ جبریل امین لائے جہاں سورہ اقرأ جہاں سورہ اقرأ کہ جبریل امین کہ جبریل امین لائے جہاں سورہ اقرأ وہ غار حرا غار حرا غار حرا ہے وہ غار حرا غار غار حرا ہے کفار کے بارے میں سر بدر نبی نے ماشاء اللہ یہ کون تھا یہ کس نے بکھیری تھی مستیاں یہ کون تھا یہ کس نے بکھیری تھی مستیاں کہ ہر ذرے سخن میں ساگر بدوش ہے ماشاء اللہ کیا خوب انداز تھا اور نجم الحسن صاحب کو عبد الغفار کی جانب سے 10 روپے انعام میں دیے گئے ہیں